Viewers, welcome to my YouTube channel. Before starting a video, please subscribe my channel and leave a comment for our better guideline. इंसान ने लिबास कब पहनना शुरू किया? ज़रूरत से फैशन तक का सफ़र। लिबास का आगाज़ हमारी हिफाजत और गर्म रखने की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने के लिए हुआ, लेकिन वक्त के साथ साथ ये ख्वाहिश की चीज़ और बर्तरी की अलामत बन गई। 17वीं सदी की फ्रांसीसी ख़वातीन के रंग मलबूसात। इस बात का जवाब तलाश करने में बनी नूं इंसान को 10 लाख साल लगे कि कपड़े कैसे बनाए जाएं। ये मरहला उन एतवार के दौरान में किसी वक्त तय पाया जब हम अपने जिस्म से बाल गिरा कर नंगे टड़ंग बंदर बनने लगे, और जब हमने पहली बार जानवरों की खाल ओढ़नी शुरू की। सारे कदीमिया को देखा जाए तो काफ़ी मुनासिब शवाहिद मिलते हैं। ज़ाहिर है उसका ये मतलब नहीं कि पत्थर के इब्तदाई दौर के तकरीबाती मलबूसात और फर कोट की बाकियात बड़ी तादाद में आपको मिल जाएंगी। हमारे पास 3000 साला कदीमी ऊनी पतलूनें मौजूद हैं जिनका टांगों वाला हिस्सा आरास्ता है, जो वस्त एशिया के खाना बदोश घोड़सवार पहनते थे। अलसी के टेढ़े मेढ़े टांकों वाले कदीम तरीन छेदड़े जो हमारे पास मौजूद हैं वो तकरीबन 34,000 साल पुराने हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, थैंक यू। लेकिन ऐसे साजो सामान के ज़्यादा कदीम शवाहिद मिलते हैं जो कपड़े बनाने में इस्तेमाल होता है। ऐसे बहुत से नवादरात दरियाफ्त हुए हैं, जैसा कि जानवरों की खाल सीख कर काबिल इस्तेमाल लिबास बनाने वाली सुइयाँ और सुए जो तकरीबन 50,000 साल पुराने हैं। ख़ास तौर पर साइबेरिया के गार डेनी सोवा से यहाँ पुराने हैं, ख़ास तौर पर ताकि फ़राख दिली से रियायत देने और खर्चने के खाम आलात शामिल करने के बावजूद कपड़ों के इब्तदाई नमूने महज 1 या 2 लाख साल कबल होमो सेपियंस तक जाते हैं। पिस्सू जो कपड़ों में रहते हैं उनकी इब्तदाई तारीख तकरीबन 1,70,000 साल पुरानी है। सो ये बात वाज़ेह है कि हमारे आबा व अजदाद होममेड कम से कम 10 लाख साल तक कबल नंगे फिरते रहे। मौसम अफ्रीका में और भागना, चाहे दरिंदे से बचने के लिए या किसी जानवर का शिकार करने के लिए, दोनों ने हमें गरमा रखा। दरअसल बरहंगी का तस्वुर गलत ज़माने से मंसूब किया जाता है। हम ये बात भला कैसे जान सकते हैं थे कि हम नंगे हैं जब तक हमारे पास नंगा होने की सहूलियत हो। लिबास की इजाद के बाद ही हम पर मुनकशिफ हुआ कि हम तो पहले बरहना थे। न्यूड लफ्ज़ वजूद में आया, यानी लिबास के बगैर। बिलाखिर सब गारों के अंदर मुसव्वरी का आगाज़ हुआ। तकरीबन उसके साथ ही पोर्नोग्राफी भी वजूद में आई। बाइबल ने उसे उल्टे सिरे से पकड़ा है। ये इंजीर के पत्तों का बतौर लिबास इस्तेमाल था, जिसकी वजह से हमें उस वक्त बरहनगी महसूस हुई जब हमारा जिस्म अंजीर के पत्तों से महरूम हुआ। 1 मिलियन ईयर्स BC फिल्म, जिसकी तशहीर उस नारे से की गई कि तब बिल्कुल ऐसा माहौल था
میراکیل ویلیج کی جانور کی کھال سے بنی ناتراشیدہ دلکش بکنی کو اس قدر پسند کیا گیا کہ اس کی طلب رسد سے آگے بڑھ گئی۔ جب ہم افریقہ سے خطرناک سفر پر نکل کھڑے ہوئے اور بالآخر سائبیریا اور الاسکا جا پہنچے، اور جب ہمیں برفانی ادوار نے آ لیا، تب لباس نے ہمیں بڑھتی ہوئی سرد ہوا سے بچایا۔ سردی کے سبب اعضاء کو نیم جان ہونے سے بچانے کے لیے ہم نے بہت سے التزام کیے اور اس طرح زیر جامہ پہننے کا آغاز ہوا، مگر جو ضرورت تھی وہ ایک مزیدار چیز کی بھی تھی اور اس لیے اس کی تمنا بھی کی جانے لگی۔ لباس ہرس کی چیز بن گیا۔ اس کا تبادلہ اور چوری بھی ہو سکتی تھی، اگرچہ لباس کے اصل مالک کی تقریباً لاش پر سے گزرنا پڑتا تھا، جس کے بعد ہی آپ اسے پہن سکتے تھے۔ لیکن لباس نے ہمارا سوچنے کا انداز بھی تبدیل کر کے رکھ دیا۔ ہمارے دماغوں نے پوشیدہ رکھنے کا تصور اپنے اندر بساتے ہوئے ہمیں سازشی منصوبہ ساز لیکن اعصابی مریض بنا دیا، جیسا کہ ہم آج ہیں، کی چیز اور برتری کی علامت بن گئی۔ 17ویں صدی کی فرانسیسی خواتین کے رنگ ملبوسات۔ اس بات کا جواب تلاش کرنے میں بنی نوع انسان کو 10 لاکھ سال لگے کہ کپڑے کیسے بنائے جائیں۔ یہ مرحلہ ان ادوار کے دوران میں کسی وقت طے پایا جب ہم اپنے جسم سے بال گرا کر ننگے ٹڈنگ بندر بننے لگے اور جب ہم نے پہلی بار جانوروں کی کھال اوڑھنی شروع کی۔ اے سارے قدیمیوں کو دیکھا جائے تو کافی مناسب شواہد ملتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ پتھر کے ابتدائی دور کے تقریباتی ملبوسات اور فر کوٹ کی باقیات بڑی تعداد میں آپ کو مل جائیں گی۔ ہمارے پاس 3000 سالہ قدیمی اونی پتلونیں موجود ہیں جن کا ٹانگوں والا حصہ آراستہ ہے، جو وسط ایشیا کے خانہ بدوش گھوڑ سوار پہنتے تھے۔ السی کے ٹیڑھے میڑھے ٹانکوں والے قدیم ترین چھیتڑے جو ہمارے پاس موجود ہیں وہ تقریباً 34,000 سال پرانے ہیں۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل، تھینک یو۔ لیکن ایسے ساز و سامان کے زیادہ قدیم شواہد ملتے ہیں جو کپڑے بنانے میں استعمال ہوتا ہے۔ ایسے بہت سے نوادرات دریافت ہوئے ہیں، جیسا کہ جانوروں کی کھال سیکھ کر قابل استعمال لباس بنانے والی سوئیاں اور سوئے جو تقریباً 50,000 سال پرانے ہیں، خاص طور پر سائبیریا کے غار ڈینی سووا سے یہاں پرانے ہیں، خاص طور پر تاکہ فراخ دلی سے رعایت دینے اور کھرچنے کے خام آلات شامل کرنے کے باوجود کپڑوں کے ابتدائی نمونے محض 1 یا 2 لاکھ سال قبل ہومو سیپینس تک جاتے ہیں۔ پسو جو کپڑوں میں رہتے ہیں ان کی ابتدائی تاریخ تقریباً 1,70,000 سال پرانی ہے۔ یہ بات واضح ہے کہ ہمارے آباء و اجداد ہوم میڈ کم سے کم 10 لاکھ سال تک قبل ننگے پھرتے رہے۔ موسم افریقہ میں اور بھاگنا، چاہے درندے سے بچنے کے لیے یا کسی جانور کا شکار کرنے کے لیے، دونوں نے ہمیں گرما رکھا۔ دراصل برہنگی
کا تصور غلط زمانے سے منسوب کیا جاتا ہے۔ ہم یہ بات بھلا کیسے جان سکتے ہیں تھے کہ ہم ننگے ہیں جب تک ہمارے پاس ننگا ہونے کی سہولت موجود ہو۔ لباس کی ایجاد کے بعد ہی ہم پر منکشف ہوا کہ ہم تو پہلے برہنہ تھے۔ نیوڈ لفظ وجود میں آیا، یعنی لباس کے بغیر۔ بالآخر سب غاروں کے اندر